کفر کے خیمے میں یہ جذبہ ایمانی ہے، کفر کے خیمے میں یہ جذبہ ایمانی ہے، ہر منافق مسلمان سے پریشانی ہے، کفر کے خیمے میں جذبہ ایمانی ہے، اور تم سے پہلے کتنے آئے اور گئے لیکن تم سے پہلے کتنے آئے اور گئے لیکن یہاں سر زمین ہند پہ ہاں سر زمین ہند پہ خواجہ کی سلطانی ہے، سر زمین ہند پہ خواجہ کی سلطانی ہے، سر زمین ہند پہ خواجہ کی سلطانی ہے، ہر منافق کو مسلمان سے پریشانی ہے، کفر کے خیمے میں جذبہ ایمانی ہے۔